এই যে আমাদের পাশে দাঁড়ানো আলহামদুলিল্লাহ সেই অল ইন্ডিয়া জামিয়াতে আহলে হাদিসের মোহতারাম আমির সেই যিনি আলহামদুলিল্লাহ আসগর মাদানী একটু আগে যে বইটি আপনাদের সামনে একটু তুলে ধরেছেন এটা তারই হাতের লেখা কালেকটিভ ফতোয়া এগেইনস্ট টেরোরিজম আপনাদের সেই স্বপ্ন থাকা শোয়া খাওয়া অথবা আনুষাঙ্গিক সুবিধায় কিছুটা আমরা হয়তো পরিপূর্ণ সেবা দিতে পারিনি তবে এটা আল্লাহর উপরে ভরসা করে আপনাদের মিষ্টি চেহারা দেখে আপনি কা কাকে বারবার বলায়েন বারবার চাহতে হ্যায় মানা ইয়ে দোনো দূর নহীঁ হ্যায় লেকিন দোনো মুলকোঁ কে হালাত জব সে ঠিক হুয়ে হ্যায় ওর জিস তরিকে সে ইসলাম তো জুগরাফিয়াই বুনিয়াদ পর বঢ়তা নহীঁ হ্যায় لیکن دونوں ملکوں کے حالات جس طرح سے ٹھیک ہوئے ہیں یہ بہت بہت زیادہ خوش آئند ہے ہمارے نبی نے یہی درس دیا تھا کہ یہود سے بھی معاہدہ کیا تھا اور یہ تو ہم ایک جگر تھے اور اس کے ٹکڑے ہوئے پھر دونوں مل جائے کوئی بڑی چیز نہیں ہے یہ سلام اللہ আমরা ক্রেস্ট দিচ্ছি সম্মানিত সুধীবৃন্দ এই বিশাল বড় এলাকা বিশাল বড় স্থান এখানে একাধিক শিক্ষা প্রতিষ্ঠান রয়েছে আমরা আগামী বছর পাশে বসে মাননীয় মেয়র মহোদয় হ্যাঁ ক্রেস্ট দিচ্ছে আমাদের মাননীয় সভাপতি ক্রেস্ট তুলে দিচ্ছেন মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লা লাহ ওয়া মান ইউদলিলহু ফালা হাদিয়া লাহ وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تبارك وتعالى في موضع آخر من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا وقال في موضع آخر وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا ہماری مرکزی جمعیت اہل حدیث بنگلہ دیش کے تمام ہی معزز و محترم حاضرین کرام جنہوں نے اس عظیم الشان کانفرنس کو اپنے وجود سے اپنی قربانیوں سے
اور اسلاف کے کی دی ہوئی اس امانت کو سنبھال کر کے دل و جان میں رکھنے والے میرے تمام دینی ملی بزرگوں بھائیوں ساتھیوں خاص طور پر ہمارے اس عظیم الشان اجلاس کے بہت ہی زیادہ اپنے خون جگر اپنے مال و منال دامے درمے سخنے گفتے اس کو پروان چڑھانے والے کامیاب بنانے والے بزرگوں ساتھیوں اہل خیر حضرات ماؤں اور بہنوں اور قوم کے نونہالوں اور عزیزوں ہماری اس اہم تاریخی جمعیت کے تمام ہی اہم ذمہ داران خاص طور پر اس کے امیر محترم عزیز گرامی قدر جناب مولانا ڈاکٹر عبداللہ فاروق صاحب اور ان کے تمام ہی معزز نائبین جن کی بڑی لمبی فہرست ہے اور جو اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ آپ ہر طریقے سے منظم ہیں ہر طریقے سے کام کو پھیلا کر کے بانٹ کر کے کام کو کرنے کا سلیقہ رکھتے ہیں اور ناظم اعلیٰ جناب ڈاکٹر شہید اللہ صاحب اور ان کے تمام ہی معاونین اور نائبین بہت ہی ہمارے معزز و محترم اس جمعیت کے جس طریقے سے بھی اس کے ممبران خواہ وہ مرکزی سطح کے ہوں صوبائی سطح کے ہوں یا ضلعوں اور قریوں اور گاؤں اور مقامی سطح پر پھیلے ہوئے ہوں وہ تمام ہی میرے دینی ملی بزرگوں بھائیوں سب سے پہلے میں آپ کو اس عظیم الشان اجلاس کے انعقاد کرنے پر شر و فساد کے زمانے میں اکٹھا ہو کر کے اسلام کے امن و شانتی والے پیغام کو عام کرنے پر اور اسلام کی وہ خوبیاں اور وہ رحمتیں جو ساری انسانیت کے لیے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین کی حیثیت سے لے کر کے آئے تھے اس کی تبلیغ اور اس کو پرچار کرنے کے لیے آپ نے جو یہ عظیم الشان اجلاس بلائی ہے میں آپ کو دل کی گہرائیوں سے اس پر مبارکباد دیتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کتاب و سنت کی دعوت کو عام کرنے کے لیے اور قرآن و حدیث کو لوگوں کے دلوں میں جو ان کی امانت ہے ان تک پہنچانے کے لیے اور اسلام کے امن و شانتی کے پیغام کو اس کے اخوت و محبت کو اس کے تمام ہی اچھے تعلیمات کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے یہ جتن کیا ہے آپ شکریہ کے مستحق ہیں اور میں آپ کا اس سلسلے میں بھی شکریہ ادا کرتا ہوں بلکہ میں آگے بڑھ کے یہ کہوں گا کہ ہمارے شکریہ کے آپ محتاج نہیں ہیں آپ شکریہ ادا کریں کہ اللہ جل شانہ نے آپ کو یہ توفیق ارزانی فرمائی اللہ نے آپ کو یہ موقع دیا ہے اللہ نے آپ کو جو زندگی عطا فرمائی ہے اس کا بہترین مصرف آپ نے اپنے بھائیوں کو انسانوں کو مسلمانوں کو سب کو خیر کی دعوت دینے کے لیے ان کے کلمے کو مجتمع کرنے کے لیے ساری انسانیت جو اس وقت ماری ہوئی ہے ستائی ہوئی ہے بھگائی ہوئی ہے اور سب سے بڑی چیز تو یہ ہے کہ انسانیت نے اپنا سب سے بڑا جوہر کھونا شروع کر دیا ہے اب انسان انس کے لیے محبت کے لیے ایک آدم کی اولاد ہونے کے ناطے سب ایک تھے سب کے جسم میں ایک خون دوڑ رہا تھا سب ایک آقا و مالک کے غلام تھے سب اللہ جل شانہ جن کا خالق و مالک تھا اس کے مخلوق تھے آج اس کے اندر رنگ و نسل کا بھید بھاؤ زبان کی لڑائیاں اور طرح طرح کے خاندانی طبقاتی اونچ نیچ کی شکار ہو کر کے یہ دنیا مختلف طریقے سے بٹتی چلی جا رہی ہے ایک دوسرے سے نفرت کرتی چلی جا رہی ہے بلکہ مسلمان بھی آج کا صحیح معنی میں دیکھا جائے تو
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا ترکتکم علی المحجۃ البیضاء لیلہا کنہارہا لا یزیغ عنہا الا خالق، روشن شاہ راہ پر، جی ٹی روڈ پر نہیں، روشن شاہ راہ پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو چھوڑا تھا، اس کی کالی راتیں بھی دن کی مانند روشن ہیں، اور اس پر جو بھی چلا جائے گا یہی سنت کا راستہ ہے، مسلک سنت پہ آئے سالک چلا جا بے دھڑک، جنت الفردوس کو سیدھی گئی ہے یہ سڑک، یہ اس راستے پر چلنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اس سے بھٹکے گا، جو دائیں بائیں کا راستہ لے گا، جو اس کی روشن تعلیمات سے منہ موڑ لے گا، وہ ہلاکت کے گڈھے میں گر جائے گا۔ آپ ویسے اس کام کو امت نے چھوڑ دیا ہے، ملت نے چھوڑ دیا ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تمہاری یہ ڈیوٹی تھی اور اللہ جل شانہ نے تم کو اس لیے پیدا کیا تھا، پہلے تم ہی تھے جس کے بارے میں اللہ جل شانہ نے کہا تھا اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ مکے کے لوگ، یہ عرب کے لوگ، یہ قریش کے لوگ جانور ہو چکے ہیں، بلکہ اس سے بھی بدتر ہو چکے ہیں، یہ سرٹیفکیٹ اللہ جل شانہ کی طرف سے۔ بعد میں جب یہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تمہارے درمیان قرآن و حدیث کو چھوڑے جا رہا ہوں، ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما ان تمسکتم بهما، دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں قرآن و حدیث کو، اس کو مضبوطی سے تھامے رہو گے کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے۔ یہ جب انہوں نے تھام لیا تھا تو اللہ جل شانہ ان کو سربلند فرما دیا اور فرمایا کنتم خیر امہ، کچھ ہی دنوں کے بعد مخاطب کر کے صحابہ کرام سے، مسلمانوں سے جن کو جانور کہا گیا تھا، پہلے اسلام، اس کلمہ کے آنے سے پہلے، اس قرآن و حدیث کو جاننے سے پہلے، اس نبی رحمت کے آنے سے پہلے، آج کہا جا رہا ہے سب سے بہتر امت ہو، سب سے اچھی امت ہو، اخرجت للناس۔ ایک بات یاد رکھنا، تم اپنے لیے نہیں پیدا ہوئی ہو، صرف اہل حدیثوں کے لیے تمہارا وجود نہیں ہے، تم صرف اپنی آل و اولاد اور مال و منال کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے نہیں ہے، اور صرف تم کسی خاص خطے میں کسی خاص نام کے ساتھ محصور ہو کر کے نہیں، بلکہ ناس، انسانیت جہاں کہیں بھی ہے، انسان جہاں کہیں بھی پائے جاتے ہیں، ان تک اس دعوت کا، اس رحمت کا، اس پیغام کا عام کرنا تمہارا فرض ہے، یہ تمہاری اخرجت للناس۔ مفسرین فرماتے ہیں ناس سے مراد غیر مسلم بھائی ہیں، ان کو یہ رحمت ملنی چاہیے، تمہارے رہتے ہوئے اگر وہ دنیا کے عذاب میں مبتلا ہیں، تمہارے رہتے ہوئے وہ آخرت کی طرف، اگر جنت کی طرف، جہنم کی طرف رواں دواں ہے، تو یہ تمہاری ڈیوٹی تھی، تم کو یہ نسخہ عطا کیا گیا تھا، یہ امانت اللہ جل شانہ نے تم کو دی تھی، تم اس لیے نہیں آئے تھے کہ مگن ہو جاؤ، اپنے آپ کو بہتر کہلا لو اور تم اپنے آپ کو بہترین لقب سے نواز لو، یہ ہماری امانت تھی، لیکن ہم نے بہت حد تک اس کو ضائع کیا ہے، بہت حد تک اس کو ضائع کیا ہے، یہاں تک کہ ایک عرب شاعر کو کہنا پڑا تھا مسلمانوں کی حالت دیکھ کر کے، اس میں بلا تفریق اہل حدیث اور غیر اہل حدیث، صاف صاف کہا تھا الا لیت شعری ما ترى روح احمد اذا طلعتنا من علی او اتلتی واکبر ظنی لو اتانا محمد للاق الذی لاقاه من اهل مکتی اذلنا عن النور الذی جاءنا به کما عذلت عنه قریش فذلتی تلحفت یا روحی وانت غریبت عن الحی فاجتازی ولا تتلحفی، کہا کہ ان موحدین کا جن پر اللہ پر یقین نہیں رہ گیا ہے، ان پر وہ جو اللہ کو خالق مانتے ہیں لیکن وہ کسی اور سے امید رکھتے ہیں، مالک مانتے ہیں کہ ہماری جان میں تصرف وہ کرے گا، ہماری مال میں تصرف وہ کرے گا، ہمارے وجود کو استحکام وہ بخشے گا، ہمارے وجود کو متزلزل جب چاہے گا وہ کر دے گا، لیکن وہ غیروں پر بھروسہ کر کے، اپنی چالاکی پر، اپنی سیاست پر، اپنی جو کچھ ان کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے دے رکھا ہے، اس دست و بازو پر اعتبار کر کے اللہ جل شانہ کی خالقیت کو بھلا دیا۔ کیا یہ ایسا نہیں ہے کہ آج ایک اہل حدیث بھی اسی طریقے سے در در کی ٹھوکر معیشت اور معاشت اور روزی روٹی کے سلسلے میں دوڑتا ہے جس طریقے سے غیر دوڑتا ہے؟ کیا بازار میں ہمارے تاجر دوسرے تاجر برابر نہیں نظر آ رہے ہیں؟
کیا یہ دنیا داری ہمارے اندر اس طرح سرایت نہیں کی گئی ہے یہ دیکھ کر کے عالم بالا سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طلب کر کے زمین پر آ جائیں کہ میری امت ہائے یہ میری امت کہاں ہے میں نے تو روشن شاہ راہ پر ترختکم علی المحجت البیضا کا سرٹیفکٹ عطا فرمایا تھا آج کیا ہو گیا اس کو طلب کر کے زمین میں آ جائیں اور آپ لوگوں میں تبلیغ کرنے لکھنے جیسا کہ قریش اللہ الذی لاقاہ من اہل مکہ تھی تو آپ وہ اصلی توحید جو قریش کو سکھایا تھا اس کو صحیح صحیح طریقے سے بیان کریں لوگ آپ کے خلاف ہو جائیں لوگ آپ کے دشمن ہو جائیں گے اور ٹھیک قریش نے جس طرح سے آپ کو مارا تھا ستایا تھا بھگایا تھا اور مکہ میں رہنا اجیرن کر دیا تھا وہی یہ موحدین بھی کریں گے مانیں گے نہیں آپ دیکھ لیجئے چھوٹے چھوٹے مسائل موحدین کے حل نہیں ہوتے مسلمانوں کے آپسی مسائل حل نہیں ہوتے دنیا کو برا کہتے ہیں دنیا والوں کو کوستے ہیں لیکن وہ دو سگے بھائی ایک ساتھ نہیں رہ سکتے دو کلمہ وہ ایک ساتھ نہیں بیٹھ سکتے فرقوں میں بٹ کر کے جماعتوں میں تقسیم ہو کر کے پتہ نہیں کہاں کہاں جا کر کے گرے ہیں جب وہ ان کو سختی کریں گے آپ نرمی سے سمجھائیں گے تو یہ آپ کو پھر مکہ والوں کی طرح دشمن سمجھ کر کے آپ کو مارنا شروع کر دیں اضلنا عن النور الذي جاءنا به یہ جانتے ہیں کیوں ایسا ہوا ہے وہ نور جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھے تھے جس سے دل روشن ہو جاتے تھے ایک حبشی کالا غلام سیدنا سید و سردار ہو جاتا تھا بلال اور امت کا سب سے قوی انسان حضرت عمر بن خطاب سیدنا ہمارے سردار ہمارے بڑے یہ کہہ کر کے پکارتے تھے یہ روح ہم سے یہ روشنی ہم سے ختم ہو گئی ہے ہم اب صرف ظاہری چیزوں پر دنیا کی طرح جا رہے ہیں اضلنا عن النور الذي جاءنا به كما عدلت عنه قريش فذلتي قريش تو اسی سے منہ موڑ کر کے وہ گمراہ ہو گئی تھی تم کو کس نے سرٹیفکیٹ دیا ہے کہ بے راہ روی کی سارے سنتیں تم زندہ کر دو سنت کے خلاف ساری سنتوں کو زندہ کر دو اگر تمہارے اندر غیرت ہے تو مسجدوں کی چند سنتوں کو تم زندہ رکھو ورنہ جتنے کینہ کپٹ جتنے حسد جتنی لڑائیاں جتنے تمہارے اندر بھید بھاؤ اور دنیا نے جس طریقے سے داع الامم ہوا و ہوس کی خواہش اپنا نفس جو چاہے گا وہ کریں گے جو دل میں آئے گا وہ کریں گے رب چاہی زندگی نہیں من چاہی زندگی گزاریں گے یہ بتاؤ کہ یہی تو اصحاب الاہوا کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ 73 فرقے جہنم میں جائیں گے یا اصحاب الاہوا ہوا و حوش کے جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے میں خطبۃ الحاجہ میں کہتے تھے ونعوذ باللہ من شرور انفسنا آج جو ہمارے اندر اہل حدیث ہونے کے باوجود مسلمان ہونے کے باوجود دنیا نے ہمارے اوپر پورے طرف قبضہ کر لیا ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ اصحاب الاہوا کے وہ شاعر ہمارے پاس وہ علم ہوتا وہ وسیلے ہوتے اور ہم کو دور کرنے کے یہ آلات اگر طاقت ہوتی تو شاید ہم اس سے بھی دور ہو جاتے نعوذ باللہ سب سے بڑا دشمن یہ خواہشات نفس ہے منمانی ہے ہم کو جو آئے گا وہ کریں گے ہم کو جو سمجھ میں آئے کرے گا یہ ایسا کبھی نہیں رہا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کو سمجھائیں کتنی حدیثیں سنائی جاتی ہیں کتنی کانفرنسیں ہوتی ہیں اور کتنے اجتماعات ہوتے ہیں لیکن وہی ٹھاک کے تین پات آخر کیوں ایسا ہو رہا ہے ہم کو ضرورت ہے اس ایمان اور توحید اور اللہ اور رسول سے محبت کو ٹٹول کر کے اپنے دلوں میں دیکھنے کی کہ یہ ہے بھی کی نہیں ایسا تو نہیں کہ کھسک گیا ہم صرف زبانی اس کے دعوے دار ہیں اس لیے دنیا اسلامی خوبی لا کر کے اسلامی دہشت گردی کا نام دے کر کے اسلام اور مسلمانوں کو جو کچھ کہے ہم اس کے سزاوار بن سکتے ہیں ضرورت ہے میں ان باتوں کو بہت زیادہ طول نہ دے کر کے میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو ذرا پیچھے کی طرف لے چلوں بہت پیچھے نہیں جس کی طرف میں گیا تھا توحید و سنت کی آبیاری کیسے ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بدا الغریب بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا فتوبا للغربا یہ توبہ للغربا ہے آپ اجنبیت محسوس نہ کریں تعداد پر نہ جائیں آپ اپنے ایمان کو ٹٹولیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے تھے گھر میں اجنبی تھا اسلام اور بہت دنوں تک تھا پھر بار بار اسلام پر ایسا دور آیا لیکن آپ نے دیکھا وہ جو کتاب و سنت کے ماننے والے تھے کبھی بھی اس شاہ راہ حق سے غریب تھے اجنبی تھے ستائے گئے تھے لیکن کبھی بھی اس کو نہیں چھوڑا تھا اور
یہ تاریخ ہے ہندوستان کی. آپ جانتے ہیں آج جمعیت مرکزی جمعیت اہل حدیث بنگلہ دیش آپ نے نام رکھا ہے. آپ کو بنیادیں یاد ہوں گی کہ تحریک شہیدین کو 150 سال تک ہم نے جھیلا تھا, جھیلا نہیں تھا بلکہ اس کو اپنے گلے لگایا تھا. اور تحریک شہیدین جس نے اس دیش کو آزادی دلائی تھی, میں ایک بات کہہ دینا چاہتا ہوں کہ 150 سال جو قربانیاں دی گئی تھی اس میں سے سب سے پہلی قربانی, سب سے بڑی قربانی مالی حیثیت سے بھی جانی حیثیت سے بھی بنگال نے دیا تھا, بنگالا نے دیا تھا. بنگال کی سرزمین میں سب سے بڑی قربانی دی تھی. یہ آپ کو شاید معلوم نہیں ہے, تحریک شہیدین جو چلی اور دیش آزاد ہوا, پنڈت جواہر لال نہرو ہندوستان کا پہلا وزیر اعظم, جانتے ہیں کیا کیا تھا اس بنگال میں, جن لوگوں نے کام کیا تھا اس کے سرغنہ تھے پٹنہ میں بیٹھے ہوئے, صادق پور, صادقان صادق پور کی کہانیاں وہ ہیں کہ بھارت کے چپے چپے میں اس تاریخ لکھی ہوئی ہے. کسی نے کہا تھا کہ بھارت سے مراد ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش, جاوا, سماترا, انڈمان اور نکوبار, یہ سارے علاقے بھارت میں آتے تھے. اکھنڈ بھارت میں وہ اس وقت متحد تھے, ایک جگہ تھے. اس وقت انگریز قابض تھا اور پہلی لڑائی بھی انگریز کے خلاف بحیثیت ایک عام سیاست حکمراں کے بنگال کے لوگوں نے لڑی تھی. دوسری جو سب سے عظیم شان لڑائی تحریک شہیدین کی چلی تھی اور مسلسل 150 سال تک چلی, یہ بنگال کے حصے میں سب سے بڑا حصہ آیا تھا. پنڈت جواہر لال نہرو جب دیش آزاد ہوا, پردھان منتری بنے, تو وہاں سے سیدھے وہ پٹنہ صادق پور آئے تھے. مولانا عبد الخبیر صاحب تازہ تازہ لوٹے تھے سرحد سے آخری, اور اس وقت مولانا علی میاں نے اپنی کتاب ربانی علی رہبانیہ میں لکھا ہے, عربی میں حوالہ نہیں دیا لیکن یہ لکھا ہے, لو وضعنا تضحیات اہل صادق پور فی کفت میدان و تضحیات اہل صادق پور فی کفت میدان اخرى لرجحت کفت اہل صادق پور, کہ سارے ہندوستان کے سارے اکھنڈ بھارت کے, جس میں ہندوستان سے مراد یہ پورا خطہ تھا, آج سے 75 سال پہلے کہا تھا, ساری ہندوستان کی, متحدہ ہندوستان کی ساری قربانیوں کو, ساری بلیدانوں کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھیں اور دوسرے پلڑے میں صرف صادق پور پٹنہ, جن کا جو سب سے زیادہ اس کے رنگ روٹ, سب سے زیادہ دولت, سب سے زیادہ اپنے مال اور اولاد کو نچھاکر کرنے والے بنگال کے لوگ تھے, کہا کہ ان کے ترازو کے دوسرے پلے میں ان کی قربانی رکھیں, لرجحت کفت و اہل صادق پور, تو صادق پور والے اہل حدیثوں کا پلہ بھاری رہے گا. پنڈت جی نے ایسی ہی بات نہیں کہی تھی, بڑی قربانیاں دی تھی اور اس کی ایک تاریخ ہے, آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. لیکن ہماری طرف وہ اہل حدیث نہیں تھے, ہمارا آباد تھا. میں ایک لفظ ذکر کر دوں, یہ کالا پانی جس کو انڈمان میں آج بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, میں تو گیا تو کانپنے لگا تھا جب وہ, میں نے کیسی سولی دی جاتی تھی, کیسے فندے پہنائے جاتے تھے اور کس طرح کے جیل میں ان کو رکھا جاتا تھا. وہ ساچھے تو ختم ہو گئے ہیں لیکن ایک نمونے کے طور پر ہے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اس کو, تو یقین جانیے کہ اس وقت یاد آیا. لیکن اس وقت کا ایک اہل حدیث ایسا تھا کہ منحنی سا جسم, چھوٹا سا انسان, دبلا پتلا سا, آپ نے قریب قریب اگر دیکھا ہوگا, مولانا عبد السمیع جعفری جو ابھی انتقال ہوا ہے, انہی کے پردادا ہوا کرتے تھے مولانا یہی علی صادق پوری, وہ اس کے وہ ہیرو تھے اور جس کے رنگ روٹ آپ تھے. بنگال کی سرزمین اصل تھی اور اسی لیے سید صاحب کا قافلہ جب سعودی عرب کا حکا پانی بند کر دیا گیا, وہاں ان کے خلاف بائیکاٹ ہوا, ساری دنیا میں یہ اعلان ہوا کہ کوئی حاجی نہ جائے تاکہ اس سے چند پیسے جو حاصل ہوں گے تو اس سے وہابی حکومت بڑی ہو جائے گی. سب سے پہلا قافلہ سید صاحب لے کر کے یہی بنگال آئے تھے, 200 لوگوں کے لے کر کے گئے تھے. آپ ایک محل پر نہیں, دنیا کے جہاں کہیں بھی تھا, ملک کے لیے بھی, ملت کے لیے قربانیاں آپ نے دی تھی. میں کہہ یہ رہا تھا کہ پنڈت جی نے تو یہ بات کہی تھی تو ایسے ہی نہیں کہی تھی. وہاں کی ایک بات سنا کر کے میں آگے بڑھتا ہوں. وہاں یحیی علی صادق پوری کو جب انگریز جج نے لا کر کے اور کہا کہ آج پھانسی دینی ہے, اور ان کو خون ہی پیشاب ہو رہا تھا, پیشاب میں صرف خون گر رہا تھا, اس قدر دبلے پتلے وہ تھے, اب اور دبلے پتلے ہو گئے تھے کہ چلا نہیں جاتا تھا, لوگ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر کے ان کو لے کر کے آتے تھے. اس دن جس دن ان کو پھانسی کی سزا سنانی تھی, یحیی علی صادق پوری جب آئے تو اس دن جیسے شیر ببر چل رہا ہو, تر رجل نحیف فتح دری ہے وفی اسوا بہی اسد دریرو, انگریز نے دیکھا آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی, کہا کہ یہ یحیی علی نہیں ہے, یہ تو کوئی اور لگ رہا ہے.
اس مستی سے چل رہا ہے جیسے کوئی شیر ببر ہو. لوگوں نے پوچھا کیا معاملہ ہے تو کہا کہ آج اس کو خبر ہے کہ آج اس کو پھانسی دی جائے گی. اسی ملک کی خاطر، اسی ملت کی خاطر، اسی قرآن و حدیث کی خاطر جب یہ بتایا گیا تو اس نے فوراً کہا کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے سب سے بڑے دشمن کو جو ہندوستانیوں کو متحد کرتا ہے، ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائی بھائی کا ایک نعرہ بھی دیا تھا جب ڈیوائڈ اینڈ رول کا نعرہ انگریز نے دیا تھا اور گھروں میں ایجنٹ گھسائے تھے، تو دیکھا کہ یہ سارا پلان فیل کر رہا ہے تو کہا کہ اس کو خوش نہیں ہونے دیں گے، اس کی پھانسی کی سزا کو ہم عمر قید کی سزا میں بدلتے ہیں. لیکن ایک کام کرو، سن لیجئے ذرا، ایک کام کرو اور کرو کیا؟ کہا کہ اسی بھرے اجلاس میں ڈگ میں جب یہ کھڑا ہے عدالت کے سامنے، اس کورٹ میں اس کو ختم کر دو کہ اس سے اس کو تکلیف پہنچے. یحییٰ علی صادق پوری کا جب بھرے کورٹ میں جب یہ داڑیاں کاٹی گئیں، چھیل دی گئی، تو جانتے ہیں کیا کہا تھا؟ بس جو شیر ببر کی طرح آیا تھا، چہرے پر مسکان تھی، خوشی خوشی آیا تھا، اب اس کے آنکھوں سے آنسو ظاہر ہوئے اور اس نے ان داڑھیوں کو جو نیچے گری ہوئی تھی اٹھایا اور کہا غم نہ کھاؤ، اللہ کے راستے پہ کاٹی گئی. آج ایک داڑھی پر لڑائی ہو رہی ہے، ایک ایک سنت کا ہمارے گھروں سے جنازہ نکل رہا ہے، کہاں بچے کے پیدا ہونے سے لے کر کے قبر میں جانے تک ہم نے سنتوں کو فراموش کر دیا ہے زندگی کے. میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، یہ تھے وہ. میں انہوں نے کہا غم نہ کھاؤ، یہ کاٹی گئی ہے، تو مجھے حضرت خباب، حضرت خبیب یاد آ گئے جب وہ کہہ رہے تھے کہ وَلَسْتُ بَالِحِينَ اُخْتَلُ مُسْلِمًا عَلَىٰ اَيِّ جَنْبٍ كَانَ فِي اللَّهِ مَسْرَعِي وَذَلِكَ فِي ذَاتِ اللَّهِ وَإِنْ شَاءَ يُبَارِكُ فِي أَوْصَالِ شِلْمٍ مُمَزَّعِي. یہ کہا تھا، یہ اہل حدیث ہوا کرتے تھے، یہ ان کی قربانیاں تھیں. میں آپ سے یہ عرض کروں، جب یہ 150 سال گزر گیا، انگریز میز پر آ گیا، ہندو مسلم سب سمجھ گئے کہ ہم کو لڑایا جا رہا ہے اور اب ہم کو لڑا کر کے ہی صرف اب ہم اتنے اچھے ایسی جگہ پہنچا دیا اہل حدیثوں نے، اس کو وہابی کا نام لیتے تھے، ڈاکٹر چارا چند نے اور ڈبلو ڈبلو ہنٹر نے اور پتہ نہیں کتنی کتابیں لکھی گئیں، ہم کو نہیں معلوم ہے لیکن دوسروں کو معلوم ہے، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے، گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے، ہم نہیں جانتے، غیر یاد رکھے ہوئے. اس لیے ہماری یہ قربانی ہے، آج ہی کی نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانی دشمنوں کو اذھبوا انتم الطلقاء کہا تھا، جنہوں نے مار مار کر کے بار بار گرا دیا تھا. کانوا یرمونہ فیسقطونہ فیعضدونہ ثم یرمونہ بالحجارہ، طائف کے کیا گلیوں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مار مار کر کے پتھروں سے گرا نہیں دیتے تھے، پھر کیا دونوں باہوں میں ہاتھ نہیں لگاتے، پھر نہیں اٹھاتے، پھر نشانہ نہیں بناتے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ملک الاخبشین کو حکم دیا کہ پیس ڈالو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے گہار لگا دی، دعا کی اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون. آج اپنے سگے بھائی کو، اہل حدیث کو، ایک کلمہ گو مسلمان بھائی کو، اپنے پڑوسی غیر مسلم بھائی کو ہم کسی بھی طرح سے معاف کرنے کے لیے تیار ہیں. کہاں رحمت للعالمین کی رحمت للعالمینی، اور ہم ان کے امتی کہ اپنے آپ کو بخشنے کے لیے تیار نہیں. تقریروں کا کوئی فائدہ نہیں ہے، تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف. اپنے من میں ڈوب کر زندگی کے سراغ کو پانا ہے، اپنا اپنا حساب لینا ہے، قبر میں اکیلے جانا ہے، یہ بہت زیادہ ہم کو ذہن میں لانا ہوگا. تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ سلسلہ چلتا رہا، کبھی بھی فساد نہیں ہونے دیا، کبھی بھی انہوں نے فتنہ نہیں دھونے دیا. کیا امام بخاری شریف پڑھ کر کے آپ لوگوں کو صحیح اسلام بتاتے ہیں؟ امام بخاری لکھ رہے تھے اور بنو عباسیہ کا دور ایسا خونچکا ہوتا چلا جا رہا تھا، اگر وہ صبر سے کام نہیں لیے ہوتے. وما یلقاها الا الذین صبروا، بڑا مقام حاصل کرنا ہے، کچھ کام کر جانا ہے، اپنے لیے بھی، غیروں کے لیے بھی. دنیا کو اگر کوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام دینا ہے تو صبر سے کام لینا ہوگا، ہمت سے کام لینا ہوگا. اور یہ دین جس طرح سے چاہتا ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا میری قوم کے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دے، ہدایت دے دے ان کو، یہی ایک مشن ہونا چاہیے. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. یہ حدیث جو ہم لے کر کے آئے ہیں، قرآن جو لے کر کے آئے ہیں، اس کو لوگ کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں؟
سنتے کیوں نہیں ہیں؟ اللہ کے نبی سے زیادہ پیاری زبان کسی کی نہیں تھی، آپ سے افضل کوئی نہیں تھا. واحسن منک لم تر قط عین واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرا من كل عين عيب فانك قد خلقت كما تشاء. ایک شاعر نے تو حد کر دیا، لذیذ شاعر نے، اس نے تو کہا کہ کائنات میں جتنی بھی خوبیاں ہیں، جتنی بھی بڑائیاں ہیں، جتنی بھی اچھائیاں جو کسی انسان کو مل سکتی ہیں، تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جل شانہ نے سارے انبیاء کو دیا تھا، اور ان انبیاء کو جو معجزات اور خوبیاں دی تھی سب لے کر کے اکیلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تھا. تو حسن یوسف، دم عیسیٰ، ید بیضاداری، آنچ خوبہ ہمہ دارن تو تنہا داری، اللہ تو نے کائنات کی ساری خوبیوں کو انبیاء میں جمع کیا اور انبیاء کے ساری خوبیوں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں رکھا. یہ تو اپنے نبی کو بہت اونچا کرنے کے لیے کہتے تو ہیں، لیکن کبھی یہ بھی سوچا ہے کہ سب سے افضل انبیاء کتنی مصیبتوں سے؟ حدیث ہے ان اشد الناس بلاء، جانتے ہو آزمائش، پریشانی، تکلیف، اور سب سے زیادہ مصیبت میں کون لوگ پڑتے ہیں آزمائش میں؟ الانبیاء، انبیاء ہوتے ہیں، اور سارے انبیاء کے جو سب سے جامع کمالات ہوں وہ سب سے زیادہ پریشانی کے شکار ہوں گے. آپ ان کی سنت، ان کے متبع اور آپ ان کے امتی ہیں، ایک بھی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. غیر مسلم برا چاہتا ہے تو آپ اسے 10 قدم آگے بڑھ رہے ہیں، پڑوسی چاہتا ہے اسے 10 قدم آگے بڑھ رہے ہیں. یہ بتایا کہ ثم الامثل فالامثل، پریشانیاں ہوتی ہیں وہ ہوں گی، ایمان والوں کی نشانی ہے کہ ان کی ابتلاء و آزمائش ہوگی، اس سے گزرنا ہے. میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، یہ بہت بڑی چیز ہے جو آپ کو اسے عام کرنا ہے. رہ گیا سلفیت پر حد، امام بخاری پر کتنے الزامات لگے، امام احمد بن حنبل پر کتنے لگے، اور خلفائے راشدین کے بعد ایک طوفان شروع ہوا، خوارج کا فتنہ آیا، اور پتہ نہیں کتنے کتنے فتنے ابر القرور آتے رہے، لیکن ایک اہل حدیث ہے جو متزلزل نہیں. صحابہ کی یہی سنت تھی، سلفیت یہی تھی کہ قرآن و حدیث تو سب مسلمان مانتا ہے، لیکن صحابہ نے جیسے مانا، اپنے مزاج کو نہ فقہ میں کہیں داخل کیا، نہ ہی اتباع میں کہیں داخل کیا، نہ امیر کو ماننے میں کبھی پیچھے ہٹے، نہ کبھی غریب کو کسی ماننے میں، بس ایک کھوٹے کے تحت وہ بدھے ہوئے رہے. عمل ہی یہ سب سے بڑی سلفیت تھی. آپ دیکھ لیجئے صحابہ کرام میں یہی ان کا وطیرہ تھا. کچھ بھی ہو گیا، سمامہ بن نصال خمبے میں باندھا ہوا ہے، صحابہ کا قاتل ہے، اللہ کے نبی کو ہر روز گھات پہ بیٹھا ہے کہ مار ڈالے، اور یمامہ کا سب سے، عرب کا سب سے مضبوط بادشاہ، جب چاہے وہ روزی روٹی روک دے، اور ایسے کو پکڑ کے لایا ہے. جب پتہ چلا کہ اتنے صحابی کا قاتل ہے، مسجد میں بندھے ہوئے تھے، کتنے رہے ہوں گے؟ ہزاروں کی تعداد میں لوگ نماز پڑھنے آتے تھے صحابہ، کوئی بھی ثابت نہیں کر سکتا کہ کسی نے آ کے منہ پر تھوکا ہو، کسی نے گالیاں دیا ہو کہ میرے باپ کو اس نے قتل کیا تھا، مجھے یتیم کیا تھا، کسی بیوہ نے چیخ نہیں مچائی، کسی احتجاج اور جلوس نہیں نکلا سڑکوں پر، کبھی کسی نے نہیں کیا. صرف پتہ جب چلا، اللہ کے نبی نے دیکھا یہ سماؤں میں نسال ہے، کہا کہ اس کا خیال رکھو، اس کے لیے اچھا کھانا لاؤ. خود آپ اتنا آرڈر دینے کے بعد، جسے لوگ دوڑ پڑتے تھے، خود بھوکے رہ کر کے آپ کے قیدیوں کو، آپ کے مہمانوں کو کھلاتے تھے، آپ خود ازواج مطہرات کے گھروں میں گئے تھے، اپنی بیویوں کے گئے، کہا کہ کیا ہے تمہارے پاس، جمع کرو. ایک بہت بڑا قیدی آیا ہے، اس کے شائن شان خدمت ہونی چاہیے. آج تو اپنا مہمان، اپنا رشتہ دار، اپنا بہنیں روٹھی ہوئی ہیں، بھائی جدا ہیں، اور سب کے حقوق پامال کر رہے ہیں، کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ، گلا تو گھونٹ دیا ہے مدرسہ نے تیرا. یہ چیز تھی. اور ان 3 دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی پوچھتے تھے. ہم کو اس پر تعجب نہیں ہے کہ اللہ کے نبی نے چھوڑ دیا، اس نے کیا کیا، لیکن تعجب اس پر ہوتا ہے کہ اتنا ظالم بادشاہ ہے، کوئی آ کر کے تھپڑ نہیں مارتا، کوئی گالی نہیں دیتا، بھیڑ نہیں لگاتا، لوگوں کو جوش نہیں آتا. یہ کیا چیز ہے؟ سوچنے کی چیز ہے. یہی ڈسپلن ہے، یہی اہل حدیثیت ہے، یہی سلفیت ہے. ورنہ اسٹیج اتنا بڑا تھا، لوگ بہت کم تھے، نہیں اسٹور چھوٹا بنا دیا، ہمارے سب علماء بیٹھ نہیں سکے، اور آنے میں یہ پریشانیاں تھی، جانے میں یہ پریشانیاں تھی، ایک کام ہم نے بہتر نہیں کیا، 100 فتنے کھڑا کر دیے. یہ اہل حدیثیت میں کبھی نہیں تھا. وقت کا سب سے بڑا ظالم، سب سے بڑا دشمن، صحابہ کا قاتل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو
کبھی کسی کے لیے بد دعا نہیں کرتے تھے، آپ نے صحابہ کے قاتلین کے لیے بد دعا کی، ایسا دشمن بدا ہوا ہے، اور ایک آدمی بھی کہنے والا نہیں ہے کہ یہ مجرم ہے اس کو قتل کر دیا جائے، یہ مجرم ہے اس کو مارا جائے۔ یہی ڈسپلن جماعت جمعیت نے سکھائی ہے۔ اگر دو گھنٹے کے لیے بھی لاؤڈ سپیکر بند ہو جائے، بجلی چلی جائے، گاڑیاں نہ رہیں، ایک آدمی بھی چھو نہ کرے تو سمجھیے کہ سلفی ہے۔ یہی سلفیت ہے، یہی چیز سیکھا ہم نے، یہی امام بخاری نے سیکھا، اگر وہ نہیں ہوتے، امام احمد بن حنبل نے نہیں سہا ہوتا، اور بڑے بڑے محدثین نے بنو امیہ کے بارے میں قصے سناتے ہیں، یہ خوارج کے سارے راستے تھے، یہ محدثین کام نہیں کر گئے ہوتے۔ عطا ابن ابی رباح سید التابعین فی الفقہ والحدیث کون سا نہیں تھا، یہ دیکھیں گے کبھی انہوں نے اٹھا کوئی فتنہ برپا کیا، حضرت امام مالک کی مشکیں چڑھا دی گئیں صرف ایک مسئلے میں، اور اس کے بنیاد پر فتنہ نہیں ہوا۔ آپ جانتے ہیں، آپ پڑھیے اس کو، پڑھیے نہیں اس پر پڑھیے، اپنے آپ کو پورا کیجئے، اس پر اتاریے۔ میں نے تو سلفیت یہی دیکھی ہے۔ امام بخاری خرتنک میں لے جا کر، میں اس کو خرتنگ کہتا ہوں، وہ فارسی لفظ بھی ہے اور وہی خطہ بھی تھا فارس کا، خرتنگ میں ایسا جہاں صرف گدھوں کے بے یارو مددگار گدھوں کو چھوڑ دیا جاتا، ویسی جگہ پر، گمنامی کی جگہ پر نظر بندی کی زندگی گزار دی، لیکن کبھی فتنہ ہوا؟ امام محمد بن حنبل پر تین تین بادشاہوں کے کوڑے لگے، لیکن انہوں نے اس کو مصیبت نہیں سمجھی۔ کہتے تھے کہ اگر ایک دعا ہو تو آپ اپنے جمعیت کے لیے دعا کیجئے، اپنے امام صاحب کے لیے دعا کیجئے، اپنے محلے کے مکھیا کے لیے دعا کیجئے، اپنے جو آپ کا ایم ایل اے ہے پہلے دن سے ٹانگ مت کھینچیے، اس کا ساتھ دیجئے، جو قانون کہتا ہے اس کو برتیے، اس کے ساتھ چلیے، یہ سلفیت ہے۔ ورنہ امام مالک اپنے دونوں باہوں کو توڑوا کر کے، یہ کبھی بھی وہ چاہتے تو فتنہ ہو جاتا۔ امام احمد بن حنبل سے امام مروزی نے آ کر کے کہا، بات ختم کر رہا ہوں، امام احمد بن حنبل سے کہا کہ یہ 90,000 تو آپ کے شاگرد ہیں، پورا عرب دنیا نہیں، پورا اسلامی سلطنت چاہتی ہے کہ آپ صرف اجازت دے دیں تو اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں حکومت کی۔ انہوں نے کہا، رونے لگے، کہا کہ ہمارے لیے مصیبت یہ کوڑے صبح شام کے نہیں تھے، بلکہ ہمارے لیے مصیبت یہ کہ حدیث کے نام پر فتنہ ہو جائے، اسلام کے نام پر فتنہ ہو جائے، قانون کے نام پر فتنہ ہو جائے، یہی کام کیا تھا۔ میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بنگلہ دیش کی یہ مرکزی جمعیت اہل حدیث، آپ کی صوبائی یا مقامی جمعیت اہل حدیث، آرا میں 1906 میں یہ بنی تھی، اور آپ کو یہ چیز بتا کے جا رہا ہوں، میں وہ کتاب نہیں لا سکا کہ جب آرا میں اس کی بنیاد پڑھی، بڑے بڑے محدثین جب اس کے جب آرا میں پڑھی تو جانتے ہیں مولانا ثناء اللہ امرتسری تھے کہ نہیں آپ کے ناظم، آج آپ لوگوں نے سب لوگوں نے بٹوارا کر دیا ہے، اور مولانا عبداللہ غازی پوری کون نہیں جانتا، عربوں سے جا کر کے پوچھئے، سید نذیر حسین محدث دہلوی کے بعد اتنا بڑا استاد کوئی نہیں ہے، اور آپ مولانا عبدالعزیز رحیم آبادی جلسہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا جب ان کا انتقال ہوا تھا، جب مولانا ثناء اللہ امرتسری نے یہ بات کہی تھی، اسی کلکتہ کے اجلاس میں مولانا کے بارے میں کہا تھا کہ خوشبو دے اگر عبدالعزیز کی جلوہ میں دی دے، کہا کہ آج علامہ عبدالعزیز رحیم آبادی زندہ ہوتے کیا خوش ہو جاتے، یہ کہنا تھا کہ مجمع پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا، ایسے ہمارے امیر ہوا کرتے تھے، ایسی عوام ہوتی تھی جان کی قربانی دینے والی۔ میں جو بات کہنا چاہتا ہوں لمبی ہو جائے گی، میں یہ کہنا چاہتا ہوں وہاں سارے ہندوستان کے سارے علماء جب جمع تھے آرا میں، جو پٹنہ کے بغل میں ہے شہر، جہاں احمدیہ سلفیہ ہندوستان کی سب سے بڑی اور سب سے پہلی اقامتی درسگاہ ہے، آپ یہاں کے مدرسوں کو حقیر نہ سمجھیں، خون جگر جلا کر کے اپنے بچوں کو بھوکا لگ کر کے ان کی روحانی غذا کے لیے مدرسوں کو پروان چڑھائیے، آپ اس کی حقیقت کو نہیں جانتے۔ اسی آرا مدرسے سے طے یہ ہوا تھا کہ یہاں سے جو پہلا وقت جائے گا جمعیت بننے کے بعد، سوچ لیجئے تو سب پورے ہندوستان نے ایک زبان کہا کہ پنجاب نہیں، کہا بہار، بہار تو خیر بنگالا میں آتا تھا، کہا بہار میں تو بیٹھے ہی تھے، کہا کہ یو پی، کہا کہ نہیں، مدراس کے تاجروں نے کہا، کہا کہ نہیں، کہیں بھی نہیں، یہ وقت جائے گا تو ہمارا سب سے بڑا مرکز اہل حدیثوں کا اور دیش کے آزاد کرانے میں سب سے زیادہ قربانی دینے میں بنگالا کی سرزمین ہے، پہلا وفد وہاں جائے گا۔ مولانا ثناء اللہ امرتسری، مولانا سیالکوٹی، ان دونوں نے
بیل گاڑی پر سفر کیا تھا اس سفر کے نقشہ جو مولانا احمد سری نے کھینچا ہے میں نے سونیر میں اس کو جگہ دی ہے میں چاہوں گا کہ بنگلہ میں اس کا ترجمہ ہو جائے بڑے حقائق ہیں بڑی قربانیاں ہیں یہ آپ کی حقیقت ہے یہ آپ کی حیثیت ہے کہ پہلا وفد مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کا جو آل انڈیا آل حدیث کانفرنس کے نام سے ہوئی تھی بنگال کی سرزمین میں آئی تھی راجشاہی تک تو ہم کو یاد ہے کہ پہلا قافلہ راجشاہی آیا تھا آرا سے اور پھر اس کے بعد وہ بنگال کا دورہ کیا ہوا جیسے شہید نے کیا تھا میرے عزیزوں میرے بزرگوں میرے بھائیوں اس وقت ضرورت ہے کہ اس کے مقام کو پہچانے اس کی روح کو جانے اور مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند جو ہندوستان میں ہے برطانیہ میں ہے جہاں جہاں اہل حدیث بٹوارے ہوتے چلے گئے اور یہ بٹوارا ہوتا چلا گیا لیکن عقیدہ ایک ہے توحید ایک ہے اور اسلاف کی ہے کہ کبھی فتنہ نہیں ہونے دیا کبھی بغاوت نہیں ہونے دیا کبھی احتجاج نہیں ہونے دیا کبھی کوئی فتنہ ان سے نہیں ہوا فتنوں کے دبانے کے لیے وہ آئے تھے میں کہہ رہا ہوں کہ پوری دنیا میں اسلاموفوبیا کا مسئلہ اب بھی آیا ہے دہشت گردی کا مسئلہ پتہ نہیں کس ظالم نے سلفیت کے نام تو میں نے اس وقت بھارت میں بڑا مسئلہ تھا 11 ستمبر کے بعد جو ورلڈ ٹرینڈ سینٹر پر ہوا اور اس کو کیسے کیسے سعودیہ سے جوڑ کر کے سلفیان عالم کے خلاف کیا گیا میں نے سعودی عرب کے تمام بڑے علماء کا فتویٰ جمع کیے ہندوستان کے 36 علماء کو لکھا اور ایک بڑی کانفرنس کی ہم نے ایک سیمینار کیا کہ دہشت گردی کے اڈے کیا مدارس اسلامیہ ہیں عصر حاضر کا سب سے بڑا ناسور قرحۃ العصر ہو الارہاب یہ عنوان دے کر کے میں نے یہ کتاب ترتیب دی تھی میں اس کا ترجمہ ہوا عرب دنیا کے جتنے اہل حدیث سلفی علماء تھے ان کا فتویٰ پھٹی کی پھٹی ہندوستان حکومت کی آنکھیں رہ گئی وزیر داخلہ موجود تھے اسٹیج پر ہمارے یہاں پرسیڈنٹ اس کے وزیر اعظم موجود تھے بڑے بڑے وزراء موجود تھے اہل حدیث کمپلیکس میں آئے تھے میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں نے کہا کہ اتنے علماء کے فتوے ہیں اور 36 علماء جو وہاں موجود تھے اپنے 24 اسٹیٹ کے آج سے 18 سال پہلے بات ختم کر رہا ہوں 24 اسٹیٹ کے ناظم امیر اسٹیج پر تھے اب بڑے مدرسوں کے لوگ تھے جب یہ دیکھا تو ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور یہاں تک کہہ دیا انہوں نے یہ قرآن جو ہم کو ہدیہ دیا ہے اس قرآن کو گھر گھر پھیلاؤ گے تو آتنکواد ختم ہو جائے گا دنیا میں جب یہ زندہ ہوگا تو بڑے ساری دنیا کے سامنے کہا ٹائمز آف انڈیا نے سبوں نے لکھا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں 36 علماء کرام کے فتویٰ جتنے بھی جہاد کا اغوا ہوتا ہے جتنا بم بلاسٹ ہوتا ہے جتنے طرح کے ارہاب کے راستے جی تو اس کو کرتا ہوں تو یہ کتاب ہم چاہتے ہیں کہ اپنے امیر صاحب کو کے ہاتھ میں دیں اور بہت سے نسخے ہیں اس کے اللہ جل شان اس کو قبول فرمائے اور یہی منحج یہی عقیدہ یہی اصول ہمارا ہر طور میں رہا ہے اور یہی رہے گا کہ ہر ملک ملک ماس کے ملک خدا ماس ہم محبت کا پیغام لے کر کے آئے ہیں انسانیت کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رحمت للعالمین کا پیغام ہم ساری دنیا میں کتاب و سنت کی بنیاد پر عام کریں گے اخیر میں ہم مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند بنگلہ دیش کے تمام ہی ذمہ داران کا ایک ایک بچے کا ایک ایک ماں بہن کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں خاص طور پر جنہوں نے اپنے دل کے دریچے کھولے مال صرف کیا اور ہم سب کے مہمان جو یہاں پر اسامہ صاحب آئے ہیں ایک اور ماہر صاحب آئے تھے میں اب آپ لوگوں کی طرف سے کہوں کیونکہ میرا بھی یہ گھر ہے آپ عرب سے آئے ہیں قالوا یزورک احمد وتزوره کل قلت المکارم لا تفارق منزلہ ان زارانی فلفضلہ ان زنتہ فبفضلہ فالفضل فی الحال للہ میں آپ کے استقبال اور آپ کے یہ کے ساتھ آپ کا بہت شکر گزار ہوں اللہ جل شانہ اس چمن کو سدا بہار رکھے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھی کہ نہیں آج پرجنت دھارا بھائی تا دیر جے سفلتار اتہاس اپنا دیر سامنے تلے دھرلین بھارتر ای جامادیش پاسے دارانو الحمدللہ سے آل انڈیا جمعیت اہل حدیث ایر محترم امیر جو سے جنی الحمدللہ اصغر مدانی ایک تو آگے جے بوئیٹی اپنا دیر سامنے ایک تو تلے دھرے چھن ایٹا تاروی ہاتے لکھا کلیکٹیو فتویٰ اگینسٹ ٹیروریزم এবং যারা ওই যে আইএস এদের তাদের ওই যে সেই অ্যাক্টিভিটিজের উপরে পুরো বক্তৃতাটি
আপনারা যারা উর্দু ভাষায় শুনলেন এক একটি কথা যেন মুক্তার মহামূল্যবান দানা দিয়ে সাজানো ছিল কখনো তিনি উসামা সেই সুমা বামেন আসালের কথা নিয়ে এসেছেন কখনো তিনি আন্দামানের ওই কালা দ্বীপপুঞ্জে আহলুল হাদিস আহলে হাদিসদের ওলামাদের উপরে যে বর্ব নির্যাতন চালিয়েছে ওই যে সেই পাটনার আহলে হাদিস আলেম ওলামাদের ইংরেজদের বিরুদ্ধে দেশ শাসনের অবদান পাশাপাশি প্রিয় নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের তাইফের ঘটনার মর্মান্তিক ইতিহাস পাশাপাশি রাসূলের পরিবার আহলুল হাদিসদের চরিত্র বৈশিষ্ট্য আহলে হাদিসরা কোনো সন্ত্রাসী নয় আহলে হাদিসরা কোনো টেরর নয় আহলে হাদিসরা পৃথিবীতে কোনো ওই যে সেই জুলুমবাজ নয় বিভিন্ন ওই যে বিভ্রান্তিকর মতবাদে পড়ে যারা ওই যে সন্ত্রাস এবং বিভিন্ন কাজে যারা জড়িয়ে পড়ে ওরা কোনো আহলে হাদিস হতে পারে না আহলে হাদিসের উদাহরণ দিতে গিয়ে তিনি জেনে নিয়েছেন হযরতে খুবাইব রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর কথা তিনি জেনে নিয়েছেন হযরতে বিলাল রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর কথা এতগুলো চমৎকার চমৎকার উদাহরণ দিয়ে একটি অসাধারণ বক্তব্য আমাদের এই দুই দিনব্যাপী ইসলামী দাওয়া এবং এই সম্মেলনে দিনী ভাইরা আমাদের আরবের সেই জর্দানের আমাদের সম্মানিত মেহমান রয়ে গেছেন এখনই আমরা ইনশাআল্লাহ তাকে দিয়ে দেব আমি শুধুমাত্র এক দুই মিনিটে তার এই মহামূল্যবান বক্তব্যটি আজকের দ্বিতীয় দিনের জমিয়তে আহলে হাদিসের এই দাওয়া ও তাবলীগের সম্মেলনে একটি মহামূল্যবান উপস্থাপনা হয়েছে সেই জন্য আমি আপনাদের সকলের পক্ষ থেকে সবাইকে নিয়ে একটা ধন্যবাদ দিতে চাই আমরা মুবারকবাদ জানাতে চাই আমরা আবারও এই শাইখকে বাংলাদেশে আমন্ত্রণ জানাতে চাই আমরা সবাই মিলে বলি আহলান সাহলান মারহাবা নাজ্জু মাররাতান সানিয়া ইনশাআল্লাহ আপনি আমাদের সঙ্গে আবার আসবেন এই ধন্যবাদ জানাচ্ছি সম্মানিত সুধীবৃন্দ হ্যাঁ এখনই আমাদের দুজনের দুজন মেহমানকে আমরা একটু ক্রেস্ট দিয়ে সম্মানিত করব প্রসঙ্গক্রমে একটু আপনাদের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলতে চাই এই যে বিরাট বড় আয়োজন আপনারা দেখলেন আলহামদুলিল্লাহ এসেছিলেন দূর দূরান্ত থেকে কষ্ট করে একটা স্বপ্ন নিয়ে হয়তোবা আপনাদের সেই স্বপ্ন থাকা শোয়া খাওয়া অথবা আনুষাঙ্গিক সুবিধায় কিছুটা আমরা হয়তো পরিপূর্ণ সেবা দিতে পারিনি তবে এটা আল্লাহর উপরে ভরসা করে আপনাদের মিষ্টি চেহারা দেখে আপনি কাকে বারবার বলায়েন বারবার চাহতে হ্যায় মানা ইয়ে দূর নহীঁ হ্যায় লেকিন দোনো মুলকোঁ কে হালাত জব সে ঠিক হুয়ে হ্যায় আর জিস তরিকে সে ইসলাম তো জুগরাফিয়াই বুনিয়াদ পর বঢ়তা নহীঁ হ্যায় لیکن دونوں ملکوں کے حالات جس طرح سے ٹھیک ہوئے ہیں یہ بہت بہت زیادہ خوش آئند ہے ہمارے نبی نے یہی درس دیا تھا کہ یہود سے بھی معاہدہ کیا تھا اور یہ تو ہم ایک جگر تھے اور اس کے ٹکڑے ہوئے پھر دونوں مل جائے کوئی بڑی چیز نہیں ہے یہ سلام اللہ আমরা ক্রেস্ট দিচ্ছি সম্মানিত সুধীবৃন্দ এই বিশাল বড় এলাকা বিশাল বড় স্থান এখানে একাধিক শিক্ষা প্রতিষ্ঠান রয়েছে আমরা আগামী বছর পাশে বসে মাননীয় মেয়র মহোদয় হ্যাঁ ক্রেস্ট দিচ্ছে আমাদের মাননীয় সভাপতি ক্রেস্ট তুলে দিচ্ছেন অল ইন্ডিয়া জমিয়তে আহলে হাদিসের আমির ডক্টর আসগার মাদানী হাফিজাহুল্লাহর হাতে আমাদের সভাপতি মহোদয়ের সঙ্গে রয়েছেন আমাদের সেক্রেটারি জেনারেল সহ জমিয়তের নেতৃবৃন্দ আমরা প্রসঙ্গক্রমে বলছি আগামী বছর ইনশাআল্লাহ আজকে যে সম্মেলনের সামিয়ানা দেখে গেলেন আল্লাহ যদি আমাদেরকে ভালো রাখেন সহি সালামতে রাখেন আমাদের মাননীয় মেয়র মহোদয় সাবেক মেয়র মহোদয় এবং আলহাজ আওলাদ হোসেন সাহেব ঘরে বসে বলে গেছেন আমাকে উদ্দেশ্য করে এর চাইতে তিন গুণ হবে এবার এবার শেখ সেই ডক্টর উসামা আতায়া আল উতাইবি প্রখ্যাত দাইর হাতে ক্রেস্ট উঠিয়ে দিচ্ছেন বাংলাদেশ জমিয়তে আহলে হাদিস এর চাইতে তিন গুণ বড় সম্মেলন হবে পুরা মাঠ আমরা সামিয়ানা ভরে দেব ইনশাআল্লাহ আপনাদের জন্য পর্যাপ্ত পানি এবং খাওয়া দাওয়ার ব্যবস্থা এবার যতটুকু কষ্ট করেছেন আমরা এটা উপলব্ধি করেছি আরো ভালো করার চেষ্টা করব আর সেজন্য একটা ছোট অনুরোধ বাংলাদেশ জমিয়তে আহলে হাদিসের এই কাজগুলো চালিয়ে নেওয়ার জন্য আপনাদেরকে একটু হাত প্রসারিত করে এগিয়ে আসতে হবে আমাদের ছেলেরা প্রস্তুত আছেন আপনাদের হাতে হাতে একটা ফর্ম পৌঁছিয়ে দিবেন যেটা হলো মাসিক ইয়ানত অর্থাৎ মাসিক একটা ছোট অনুদান আপনার সাধ্য মতো আপনি 100 টাকা অথবা 200 টাকা 300 টাকা 500 টাকা অথবা 1000 টাকা 5000 টাকা প্রতি মাসে যদি আপনারা দেন আপনারা যদি অংশগ্রহণ করেন ইনশাআল্লাহ প্রতি বছর এখানে এসে আপনারা নতুন নতুন চমক দেখতে পারবেন ইনশাআল্লাহ সুধীবৃন্দ আজকে আমার বক্তৃতা গতকালকেও আসে নাই আজকেও আসে নাই
বড় একটা কারণ ছিল আহমদুল্লাহ 30 সালে কেন ওয়াজে বক্তৃতায় আসে না তার কারণ মূল কথা আমি ছিলাম এটার আয়োজনে আহ্বায়ক কমিটির সুতরাং মাননীয় সভাপতি মহোদয়ের পক্ষ থেকে আয়োজক কমিটির পক্ষ থেকে আপনাদেরকে ধন্যবাদ এবং কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করছি আগামীতে আবার সম্মেলনে ডাকব 1 এবং 2 ফেব্রুয়ারি এবং আমরা এখন থেকেই প্রস্তুতি নেব ওই দাওয়াত দিয়ে আমাদের জর্ডানের মেহমান ان شاء الله اكتب شروع করে দেন